حذیفہ بن یمان ہی کا واقعہ ہے کہ سب ممالک بہت سارے فتح ہو گئے تھے، تو ایک فارسی علاقے میں گئے ہو، وہاں کا جو دیقان تھا یوں سمجھیے کہ بستی کا وہ سمجھیے کہ مکھیا تھا، جس کو پریسیڈنٹ وغیرہ کہتے ہیں، بڑی عزت کیا ان کا، بڑی قدر کیا، ہو سکتا ہے وہ مسلمان ہو. ان کو وضو کی ضرورت پڑی، وضو کرنا تھا، تو اس کا وضو کے لیے پانی لاؤ. اب اس سے تاکید کر دیا، دیکھو پیتل کے برتن میں نہیں لانا. اب وہ ان کے یہاں بڑے آدمی کی عزت کا یہی تھا کہ صاحب پیتل کے برتن میں دینا چاہیے، پینے کے لیے ہو، وضو کرنے کے لیے ہو، اس لیے کہ پیتل سونے کے مشابہ ہے نا، اور ہندو لوگ تو اس سے برکت حاصل کرتے ہیں. ہر وہ ہندو گھر جس کے اندر پیتل کا برتن نہ ہو، نہ اسے سمجھا جاتا ہے، اس کو خوب مانج کے رکھتے ہیں. اور ایک عقیدہ یہ بھی رہتا ہے کہ جس گھر میں وہ پیتل کا گھڑا ہوتا ہے بجلی نہیں گرتی اس میں، یہ سب بھی ان کے عقیدے ہیں. بہرحال ان کو معلوم تھا کہ یہ غلط عقیدہ ہے کچھ بھی، انہوں نے کہا کہ دیکھو پیتل کا برتن نہیں لانا. اب اس نے سمجھا کہ شاید عاجزی کے لیے، تواضع کے لیے اسے کہتے ہیں، بھائی معمولی برتن میں لاؤ. اب اسی برتن میں لایا ہوں، لا کے رکھا، بجائے اس کے کوزو کرتے ہوئے برتن دے کے مارا. کہا کہ صاحب تم جو ہے اپنی مجوسیت کو ابھی نہیں چھوڑے اور اپنے قدیم دین کو نہیں چھوڑے، ابھی تم اس کی عزت کرتے ہو. کتنا جذبہ ان کے اندر تھا سنت کی اتباع کا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ دوسروں کے ساتھ مشابہت اختیار نہیں کرنا چاہیے، من تشبہ بقوم فہو منہم. تو اس لیے صحابہ اکرام کے یہ سارے اعمال، ان کے اخلاق، ان کے معاملات ہمارے لیے بہت نمونہ ہیں. انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے کانوں سے سنا اللہ کے رسول کی بات کو، اور اللہ کے رسول نے جو کچھ قرآن پڑھ کے سنایا، اس لیے ان کا درجہ بہت بڑا ہے. آج میرے